الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قام ليلة القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه صدق اللہ المولانا العظیم و صدق رسوله النبی الکریم و نحن على ذلك لمن الشاهدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین جزا اللہ عنا محمد ما هو اہله صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے تو اللہ رب العزت کا شکر ادا کریں کہ اللہ رب العزت نے ہمیں تراویح کے اندر قرآن کریم سننے کی توفیق ادا فرمائی، اور دوسرا شکر یہ ادا کریں کہ اللہ رب العزت نے ہمیں اپنی عمر میں رمضان مبارک کا ایک مہینہ اور عطا فرما دیا. بہت سارے ہمارے ساتھی جو گزشتہ سال ہمارے ساتھ تھے، اس سال رمضان میں ہمارے ساتھ نہیں ہیں، اس لیے اس پر اللہ رب العزت کا شکر ادا کریں کہ اللہ رب العزت نے ہماری زندگی میں ہم کو ایک رمضان اور عطا کیا ہے، اور اللہ رب العزت اس کی رحمتوں سے اور اس کی برکتوں سے اور اللہ رب العزت اپنی مغفرت سے ہم کو نواز دے. یہ قرآن مجید کے بارے میں ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کو لیلۃ القدر میں نازل کیا ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، قرآن کو رمضان سے بہت مناسبت ہے، اسی وجہ سے اللہ رب العزت کی جتنی بھی کتابیں آسمانی ہیں سب کے بارے میں ہے کہ اللہ رب العزت نے سب کو رمضان المبارک کے مہینے میں ہی عطا کیا ہے. قرآن کریم کے بارے میں جیسے میں نے آیت کریمہ پڑھی شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن کریم نازل کیا گیا، اس لیے قرآن کریم کو رمضان مبارک سے خاص مناسبت ہے. اللہ رب العزت نے ہمیں رمضان مبارک کا مہینہ عطا کیا، یہ اللہ رب العزت کی رحمت ہے، کہ اللہ رب العزت کی رحمت وہ ارحم الراحمین ہے. اللہ رب العزت کی رحمت سال کے 12 مہینے عام رہتی ہے، لیکن اللہ رب العزت نے کسی موقع پر خاص خاص جگہ اپنی مغفرت کو خاص کر دیا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اللہ رب العزت جو ہے صرف رمضان المبارک کا مہینہ آیا تو اس میں ارحم الراحمین بن گیا، اور جیسے ہی رمضان المبارک کا مہینہ گیا اور اللہ کی صفت رحمیت ختم. نہیں، اللہ کی صفت رحمیت تو ہر وقت ہے. بندہ جس وقت بھی اللہ رب العزت سے اپنی مغفرت طلب کرے، اللہ رب العزت ہر وقت تیار ہے کہ جس وقت بندہ متوجہ ہو اللہ رب العزت اس کو نواز دیتا ہے. لیکن کچھ خاص مقام ہوتے ہیں، کچھ خاص جگہیں ہیں اور کچھ خاص اوقات ہیں، ایک دو جگہ نہیں ہے بلکہ حدیثوں میں ہے بہت ساری جگہ کے بارے میں کہ وہ قبولیت کے اوقات ہوتے ہیں. جیسے میں نے جمعہ میں بیان کیا تھا کہ قبولیت کا وقت حدیث میں ہے کہ فرض نماز کے بعد دعا قبول ہوتی ہے حدیث میں. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ فرض نماز کے بعد دعا قبول ہوتی ہے، یہ دعا کی قبولیت کا خاص وقت ہے، اس لیے بندہ اگر اس میں متوجہ ہوگا اللہ رب العزت سے تو اللہ رب العزت کی ذات اس کو نوازے گی. ایسے ہی حدیث میں ہے کہ جب رات کا آخری پہر ہوتا ہے، یعنی تہجد کا وقت جس کو ہم کہتے ہیں، جب رات کا آخری پہر ہوتا ہے تو اللہ رب العزت کی ذات جو ہے
عرش و کرسی سے جو اللہ رب العزت جہاں جلوہ افروز ہیں, وہ کیسی کیفیت ہے اللہ رب العزت کی, وہ اللہ ہی کو معلوم ہے. لیکن اللہ رب العزت کی ذات عرش و کرسی کو چھوڑ کر یہ جو آسمان دنیا ہے, یا جو دنیا کا آسمان جس کو ہم آسمان دنیا کہتے ہیں, اللہ رب العزت کی ذات تہجد کے وقت میں آتی ہے وہاں. مفسرین کہتے ہیں, محدثین کہتے ہیں کہ اللہ کی ذات عرش و کرسی سے آسمان دنیا پر آنے کا مطلب کیا ہے؟ عرش و کرسی سے آسمان دنیا پر آنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت اپنی خصوصی رحمت جو ہے بندوں کے اوپر متوجہ کرتا ہے, اپنی خصوصی توجہ بندے کے اوپر ڈالتا ہے آخری پہر میں. اور اللہ رب العزت بار بار سوال کرتا ہے, حل من سائل فاجیب دعوتہ, ہے کوئی سائل, ہے کوئی مانگنے والا, ہے کوئی اپنے درد کا مداوا چاہنے والا, ہے کوئی اپنی تکلیفوں سے نجات پانے والا, ہے کوئی ایسا جو بیمار ہو اس کو میں شفا دوں؟ بار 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 اللہ رب العزت یہی سوال کرتے ہیں. لیکن عجیب بات ہے کہ جس وقت اللہ رب العزت کی ذات بندوں کے اوپر متوجہ ہے, جس وقت میں 99% مخلوق خدا محو آرام رہتی ہے, تہجد کے وقت میں 99% مخلوق خدا جو ہے نیند کی آغوش میں رہتی ہے, نرم نرم بستروں پر پڑی سوتی رہتی ہے. حالانکہ اس وقت اللہ رب العزت کی ذات, اللہ رب العزت کی خصوصی رحمت, اور اللہ رب العزت بار بار سوال بھی کر رہا ہے, حل من سائل فوجی بدعوتہ. لیکن کچھ اللہ کے بندے ایسے ہوتے ہیں جو اس رات میں اٹھتے ہیں اور اللہ سے استغفار کرتے ہیں, اپنے گناہوں کی معافی چاہتے ہیں اور جنت سے, جنت کو طلب کرتے ہیں, جہنم سے پناہ مانگتے ہیں. اللہ رب العزت کی ذات ایسی نہیں ہے کہ اگر بندہ اس وقت میں اٹھے اور اللہ رب العزت کے دربار میں آ کر اپنے پیشانی کو اللہ رب العزت کے سامنے ٹکا کر اور اللہ کے سامنے اپنے ہاتھ کو پھیلا کر اللہ رب العزت سے مغفرت طلب کرے, استغفار کرے, اپنے گناہوں کی معافی چاہے, تو اللہ رب العزت کی ذات ایسی نہیں ہے کہ وہ بندہ کتنا ہی گنہگار کیوں نہ ہو, ایسی اللہ رب العزت کی ذات نہیں ہے کہ اس بندے کو اپنے دربار سے اس کو دھتکار دے, اپنے بندے کو اپنے دربار سے نکال دے, ایسا نہیں ہے. اللہ رب العزت کی ذات اپنے چہرے کو نہیں پھیرتی اس بندے سے. ہم دنیا میں دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی سخی آدمی ہے جس کی طبیعت میں جو سخاوت ہوتی ہے, سخاوت, اگر اس کے پاس کوئی سائل جاتا ہے تو اس کی طبیعت میں چونکہ سخاوت ہے, کچھ بھی مانگتا ہے وہ تو اس کو عطا کر دیتا ہے. حالانکہ اگر وہ ایسا بھی ہو کہ اس کو دینے لائق نہیں ہے, لیکن پھر بھی اس کی طبیعت میں جو سخاوت ہے نا, وہ سخاوت اس بات پر اس کو مجبور کرتی ہے اس کو کچھ نہ کچھ دے دیا جائے. تو اللہ رب العزت کی ذات تو تمام صفتوں سے متصف ہے. وہ اللہ رب العزت نے تو صفت سخاوت کو پیدا کیا ہے, تو اللہ رب العزت کی ذات سے یہ کیسی امید لگائی جا سکتی ہے کہ جب دنیا میں ایک سخی آدمی, ایک عام آدمی کو جو دینے کے قابل نہیں ہوتا, اس کو اپنے در سے خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا, تو اللہ رب العزت کی ذات جو ارحم الراحمین ہے, اپنے بندے کے ہاتھ کو کیسے خالی ہاتھ لوٹا سکتا ہے؟ بتائیے, اپنے بندے سے چہرے کو کیسے موڑ سکتا ہے؟ انہی اوقات میں سے ایک وقت اور ایک جگہ جیسے مکہ المکرمہ ہے, اسی طریقے سے میدان عرفات ہے, مزدلفہ ہے, خانہ کعبہ ہے, مدینہ منورہ ہے, یہ ساری جگہیں ہیں جس میں اللہ رب العزت خصوصی توجہ اپنے بندوں پر ڈالتا ہے. اور اللہ رب العزت نے, سب لوگ تو مکہ مدینہ نہیں پہنچ سکتے نا, اللہ رب العزت نے اپنی توجہ کو اپنے بندے پر ڈالنے کے لیے ایک مہینہ رمضان المبارک کا بندوں کو دیا ہے. یہ ایک مہینہ بھی اللہ رب العزت اپنی خصوصی توجہ بندے پر ڈالتے ہیں. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے
رمضان المبارک کے بہت فضائل بیان کیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ رمضان اللہ کا مہینہ ہے، اللہ اپنی خصوصی مغفرت، خصوصی توجہ بندے پر رمضان المبارک کے مہینے میں ڈالتا ہے، یعنی اللہ رب العزت کی رحمت جو عام مہینوں میں ہوتی، یعنی 11 مہینے رمضان المبارک کے مہینے کو چھوڑ کر 11 مہینے سے زیادہ اللہ رب العزت اپنے بندوں پر اس مبارک مہینے میں توجہ ڈالتا ہے. اس لیے بار بار سوال ہوتا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ رب العزت بندوں پر اتنا مہربان ہے، اتنا مہربان ہے کہ کل لیلۃ من رمضان اتقا، یعنی رمضان کی ہر رات میں اللہ رب العزت ان بندوں کو جن کے اوپر جہنم واجب ہو گئی ہے جہنم سے آزادی دے کر جنت کا مستحق بناتا ہے. اس کو بتائیے، ہر رمضان کی ہر رات میں، کوئی رات رمضان مبارک کی ایسی نہیں جاتی جس میں اللہ رب العزت اپنے بندوں کو جہنم سے آزاد کر کے جنت کا مستحق نہ بنا رہا ہو. یہی وجہ ہے کہ روایت میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی رمضان المبارک کے مہینے میں جو قیدی آئے رہتے تھے ان قیدیوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ دیتے تھے، رہا کر دیتے تھے ان کو. کیوں؟ کیونکہ وہ دیکھ رہے تھے کہ اللہ رب العزت کی صفت کہ رمضان المبارک کے مہینے میں بے شمار جہنمیوں کو جہنم سے آزادی دیتا ہے اللہ رب العزت کی ذات، لیکن میں تو ایک عام بندہ ہوں اللہ کا، میں اللہ رب العزت کی برابری نہیں کر سکتا ہوں. یعنی اللہ رب العزت تو بالکل غنی ہے، بے نیاز ہے، اس کی برابری کون کر سکتا ہے؟ لیکن ایک صفت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ اللہ رب العزت کی ذات بندوں کو آزاد کر رہی ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس صفت کو اپنایا کہ جو بھی قیدی رہتے تھے اس قیدی کو جو ہے جو بھی سزا ان کی رہتی تھی معاف کر دیا جاتا تھا. اور وکیل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، آپ ان سے پوچھ لیجیے کہ دنیا میں جو ہے جب بھی کوئی بڑا دن ہوتا ہے، دنیا میں کسی بڑے آدمی کا کوئی دن ہوتا ہے نا، تو قیدیوں کی جو سزا ہوتی ہے اس کو کم کر دیا جاتا ہے اس خاص دنوں میں. تو ایسے اللہ رب العزت یہ کوئی عام مہینہ نہیں ہے، اللہ رب العزت کی ذات تو اس میں خصوصی توجہ ڈالتی ہے بندے پر. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس مہینے میں ایک رات ایسی ہے جو ہزار مہینوں سے بڑھ کر ہے، ہزار مہینوں سے بہتر ہے. وہ رات کون سی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ لیلۃ القدر ہے، شب قدر. شب قدر کے بارے میں قرآن کریم میں بھی ہے سورہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر میں کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، کہ شب قدر جو ہے ہزار مہینوں سے بہتر ہے. یہ نہیں کہا کہ ہزار مہینوں کے برابر ہے، بلکہ کہا کہ ہزار مہینوں سے بہتر ہے. اب کتنی بہتر ہے وہ اللہ رب العزت کو معلوم ہے. خیر کا لفظ وہاں استعمال کیا جاتا ہے عربی میں جہاں یہ بتانا ہو کہ ان دونوں کے درمیان میں بہت فرق ہے، یعنی ایک اور سو کا فرق ہو تو وہاں فرق بتانے کے لیے خیر کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے. اگر ایک دو 19-20 کا فرق ہو تو اس فرق کو بتانے کے لیے خیر کا لفظ نہیں استعمال کیا جاتا. یہاں خیر کا لفظ اللہ رب العزت نے استعمال کیا ہے یہ بتانے کے لیے کہ ہزار راتوں سے بھی بڑھ کر ہے. لیلۃ القدر خیر من الف شہر، ہزار مہینوں سے کتنا بہتر ہے وہ بہتری اللہ رب العزت کو معلوم ہے. اس لیے اس مبارک رات کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر کوئی شخص اس ماہ مبارک میں اس رات سے محروم رہ گیا تو گویا ساری بھلائی سے محروم رہ گیا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے یہ رات بتلا دی گئی تھی. روایت میں ہے، فضائل اعمال میں روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
کو پہلے اللہ رب العزت نے یہ رات متعین طور پر بتا دی تھی کہ فلاں رات کو یا فلاں تاریخ کو جو ہے شب قدر ہے، یقینی طور پر بتا دیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بتانے کے لیے صحابہ کرام کے درمیان میں آئے، لیکن دیکھا روایت میں ہے کہ دو لوگوں میں جھگڑا ہو رہا، دو لوگوں میں آپس میں لڑائی ہو رہی تھی، اس لڑائی کو دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن سے جو ہے وہ رات کی جو تعین تھی وہ تعین اللہ رب العزت کے ذہن، اللہ رب العزت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن سے محو کر دیا، مٹا دیا اس کو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں آیا تھا تم کو شب قدر کے بارے میں بتانے کے لیے، اللہ رب العزت نے مجھے بتا دیا تھا، لیکن فلا فلا شخصوں میں جھگڑا ہو رہا تھا، اس کی وجہ سے اس کی تعین اللہ رب العزت نے میرے ذہن سے اٹھا لیا. یعنی وہ کون سی متعین تاریخ تھی مجھے نہیں معلوم، اللہ رب العزت نے میرے ذہن سے اس کو بھلا دیا. دیکھیے اتنی مبارک رات ہے لیکن جھگڑے کی وجہ سے اس کی تعین کو اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن سے مٹا دیا. یعنی اس جھگڑے کی سمجھ لیجیے نحوست کی وجہ سے، یعنی جھگڑے کی نحوست ایسی ہے کہ اتنی مبارک رات کی تعین کو اللہ رب العزت نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن سے محو کر دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے بتا دیا گیا تھا لیکن مجھے بھلا دیا گیا، لیکن مجھے اتنا معلوم ہے کہ وہ رمضان کے آخر عشرے میں ہوتی ہے، یہ متعین طور پر آپ نے بتا دیا. اور صرف یہ نہیں بتایا، اور یہ بھی بتایا کہ آخری عشرے کی تاک راتوں میں زیادہ امکان ہے، 21, 23, 25, 27, 29، آج 27 ہے نا، آج کی رات کو لہو لائف کے اندر، بات چیت کے اندر، فضول مصروفیات کے اندر خرچ نہ کریں، بلکہ یہ سمجھے کہ ہو سکتا ہے کہ آج ہی رات شب قدر ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات کے بارے میں بھی بتایا، اس لیے آج کی رات کو لہو لائف کے اندر نہیں بلکہ اللہ کی عبادت کے اندر اس کو صرف کریں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتا دیا کہ آخر عشرے میں ہوتی ہے، اور آخر عشرے میں یہ بھی بتا دیا کہ تاک راتوں میں ہوتی ہے. اور یاد رکھے کہ جھگڑا بہت اتنی نحوست کی چیز ہے کہ اس کی وجہ سے شب قدر کی تعین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن سے اللہ رب العزت نے مٹا دیا. اس کی جو متعینہ تاریخ تھی اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن سے محو کر دیا. اب شب قدر آتی ہے، ہم لوگ لڑائی جھگڑا کرتے ہیں، بحث و مباحثہ کرتے ہیں، یہ کیا ہے؟ نہیں دوستو، ایسی زندگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو بتا دی ہے کہ اگر اس احکام پر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر اگر انسان عمل کرے تو کبھی بھی لڑائی کی نوبت نہیں آئے گی، اور اگر لڑائی ہو بھی جائے، انسان ہے، اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اختلاف ہونے کے باوجود لڑائی جو ہے ہاتھا پائی تک، مار پیٹ تک نہیں پہنچ سکتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، حدیث بیان کر رہا ہوں، کہ اگر کوئی شخص حق پر ہونے کے باوجود بھی، کیا کہا؟ اگر کوئی شخص حق پر ہونے کے باوجود بھی صرف لڑائی جھگڑے سے بچنے کے لیے اپنے حق سے دستبردار ہو جائے، اگر اپنے حق کو چھوڑ دے صرف لڑائی کی وجہ سے، تو میں اس بات کی گارنٹی لیتا ہوں، اس بات کی ضمانت لیتا ہوں، اور میں اس بات کا ضامن ہوں کہ میں اللہ رب العزت سے کل قیامت کے دن اس کو جنت کے بیچوں بیچ ایک محل بنوا کر دوں گا. کیا چاہیے؟ حق پر ہونے کے باوجود، آپ حق پر ہیں، اگر مطالبہ کریں گے تو حق مل سکتا ہے آپ کو، لیکن آپ سوچ رہے ہیں نہیں، اگر میں نے مطالبہ کیا حق کا تو جھگڑے تک نوبت آئے گی، اور میں بھی اس کو کیس میں پھنساؤں گا، یہ بھی مجھے کیس میں پھنسائے گا، دونوں کیس میں پھنس جائیں گے، میں بھی اس کو گھسیٹوں گا، یہ بھی مجھے گھسیٹے گا، اور لڑائی تک نوبت پہنچ جائے گی. اس لیے
لڑائی سے بچنے کے لیے، جھگڑے سے بچنے کے لیے اگر حق کو چھوڑ دیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جنت کے بیچوں بیچ، ایک دم بیچ جنت میں ایک محل دینے کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ضمانت لی ہے۔ اگر کوئی شخص اس حدیث پر عمل کرے تو کبھی لڑائی کی نوبت آئے گی؟ کبھی نہیں آ سکتی ہے۔ اللہ کے رسول نے ایسا اصول اور ایسا طرز زندگی مومن کو، مسلمانوں کو، اپنی امت کو دیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس رات سے محروم نہیں رہتا مگر وہی شخص جو حقیقت میں محروم ہو۔ دیکھیے دوستو، رمضان المبارک کا جو یہ آخری عشرہ چل رہا ہے نا، یہ بہت ہی قیمتی عشرہ ہے۔ اللہ رب العزت کی ذات، میں نے کہا تھا نا کہ مغفرت جو ہے اللہ رب العزت کی، یہ بالکل چوٹی پر پہنچ چکی ہے۔ اللہ رب العزت اس عشرے میں بندے پر خصوصی توجہ ڈال رہا ہے اور اس آخر عشرے کو جہنم سے آزادی کا سبب بنایا ہے، یعنی بندے کو جہنم سے آزاد کر رہا ہے۔ پہلا عشرہ رحمت کا تھا، دوسرا مغفرت کا، اور اس پر بنیاد رکھ کر، سب سے پہلی بنیاد تو رحمت کی تھی۔ میں نے رحمت کے بارے میں کہا نا کہ اللہ کی رحمت ہر چیز پر عام ہے اور وہی ہر چیز کی بنیاد ہی ہے۔ آپ ہر جگہ دیکھیں گے تو ہر چیز کی بنیاد جو ہوگی وہ اللہ کی رحمت ہی ہوگی۔ اس رمضان مبارک میں پہلے عشرے کو رحمت قرار دیا اور اسی رحمت پر بنیاد رکھ کر یہ دو عشرے اللہ رب العزت نے دیے، رحمت کا عشرہ اور اس پر بنیاد رکھا مغفرت کے عشرے کو، پھر اس پر مغفرت جو چوٹی پر پہنچ گئی اس کو آنکھ سے آزادی کا ذریعہ بنا دیا۔ اس لیے ان راتوں کو ضائع نہ کریں بلکہ ان راتوں میں اللہ رب العزت کی خصوصی عبادت کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس اخیر عشرے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ بہت زیادہ اہتمام کرتے تھے عبادت میں پہلے دوسرے عشروں کے مقابلے میں۔ پہلے دوسرے عشرے میں بھی عبادت کرتے، ایسا نہیں کہ پہلے دوسرے عشرے میں عبادت نہیں کرتے، بلکہ پہلے دوسرے عشرے کے مقابلے میں تیسرا عشرہ جو آتا تھا اس میں عبادت کے اندر اللہ کو راضی کرنے کے لیے بہت ہی زیادہ اہتمام ہوتا تھا صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ اور اگر اللہ توفیق دے تو تہجد کی نماز کے ارادے سے یا رات کی نماز کے ارادے سے جو ہے 8 رکعت یا 12 رکعت انسان روز اس رات میں جائے، روزانہ رات میں جو ہے 8 رکعت یا 12 رکعت نماز پڑھے ہو اور خوب لمبا لمبا قیام کرے اور رکوع میں جو ہے خوب لمبا رکوع کرے۔ حدیث میں آتا ہے کہ رکوع جو ہے نا یہ سلا کے درجے میں، آپ جب رکوع میں ہوتے ہیں تو یہ سلا کی کیفیت ہے، سلا کا درجہ، سلا کا مقام ہے۔ وہ سلا کا مقام مطلب آپ اس میں پڑھتے ہیں سبحان ربی العظیم، یعنی اللہ کی تعریف بیان کر رہے ہیں آپ، یعنی یہ سلا اللہ کی تعریف کا مقام ہے۔ اور تعریف کے جتنے بھی صیغے عربی میں آتے ہیں آپ رکوع کے اندر زیادہ دیر تک مانگیے اس کو۔ سبحان ربی العظیم بھی سنا کا صیغہ ہے، آپ اس کو بھی مانگ سکتے ہیں 3 مرتبہ 5 مرتبہ 7 مرتبہ، لیکن اس کے علاوہ بھی جو عربی زبان میں صیغے ہیں سنا کے، جیسے سبحان قدوس ہے، جیسے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد ہے، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم ہے۔ صرف سبحان ربی العظیم پر اکتفا نہ کریں بلکہ جتنے بھی صیغے آپ کو دعاؤں کے یاد ہیں وہ سارے کے سارے سیگوں کو اس رکوع کے اندر آپ پڑھیں، اپنے رکوع کو لمبا کریں۔ اور سجدے میں جا کر سجدہ جو ہے یہ دعا کے زیادہ قریب ہے، سجدے میں جا کر جتنی بھی دعائیں آپ کو عربی زبان میں یاد ہیں وہ ساری کی ساری دعائیں آپ سجدے میں مانگیں۔ صرف سبحان ربی العظیم نہیں، سبحان ربی العالی نہیں، بلکہ جو بھی دعائیں قرآن میں منقول ہیں یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں منقول ہے وہ ساری دعائیں مانگیں۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، اللهم انا نسألک الجنۃ ونعوذ بک من النار۔ جتنی بھی دعائیں، کیوں؟ کیونکہ سجدے میں بندہ اللہ رب العزت سے زیادہ قریب ہوتا ہے، اتنا اللہ رب العزت سے قریب ہوتا ہے سجدے میں کہ
اس سے زیادہ اور کوئی قرب اس دنیا کے اندر متصور ہی نہیں ہے. یعنی اتنا زیادہ قرب اللہ رب العزت سے سجدے کی حالت میں ہوتا ہے کہ اس سے زیادہ قرب متصور نہیں ہو سکتا ہے دنیا کے اندر. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت لمبے لمبے سجدے کرتے تھے. اور اس میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اتنا لمبا سجدہ کرتے تھے کہ مجھے کبھی گمان ہوتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارک کہیں جسم اتحا سے نکل تو نہیں گئی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انگوٹھے کو چھو کر دیکھتی تھی وہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جسم میں حیات ہے یا نہیں ہے. بتائیے کتنا لمبا سجدہ ہوتا ہوگا. حضرت عائشہ کہتی ہے کہ میں ڈر جایا کرتی تھی کہ اتنا لمبا سجدہ اللہ کے رسول نے کیا کہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح تو نہیں نکل گئی. اس لیے دوستو, اور صرف یہی نہیں, سجدے میں تو بندہ اللہ سے زیادہ قریب ہوتا نا. آپ نماز کے علاوہ بھی سجدے میں دعا مانگ سکتے ہیں. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ سجدے میں دعا مانگنا بدعت نہیں, نماز کے علاوہ سجدے میں بھی آپ دعا مانگ سکتے ہیں, اور اس میں عربی زبان کی کوئی قید نہیں ہوگی. اس میں تو عربی زبان کی قید تھی نا. اللہ رب العزت نے اپنے تک پہنچنے کے لیے بندوں کا کوئی راستہ بند نہیں کیا. بندوں کا اپنے تک پہنچنے کے لیے کوئی راستہ اللہ رب العزت نے بند نہیں کیا ہے. کسی بھی راستے سے پہنچ جاؤ, آپ اپنی زبان میں بھی سجدے میں دعا مانگ سکتے ہیں الگ سے. جو زبان آپ کو آتی ہے, جس لینگویج میں آپ جانتے ہیں مانگنا, اس لینگویج میں آپ اس زبان میں اللہ رب العزت سے مانگیں. اس لیے اس رات میں خصوصی اہتمام کریں. اور میں نے کہا کہ قرآن کو اس رات اس رمضان المبارک سے خاص مناسبت ہے. رمضان اس لیے نہیں آیا کہ صرف قرآن کریم اس میں سن لیا جائے اور باقی 11 مہینے جو ہے قرآن کو طاق میں سجا کر رکھ دیا جائے. ہم نے قرآن میں یعنی تراویح کے اندر قرآن کو سنا. اگر واقعتاً ہم عربی زبان کو سمجھتے ہوتے, میں صحیح کہہ رہا ہوں, اگر ہم عربی زبان کو سمجھتے ہوتے نا, تو قرآن کریم پڑھنے کا جو لطف آتا یا سننے کا جو لطف آتا نا, وہ اور کہیں نہیں ملے گا آپ کو. اسی وجہ سے میں کہتا ہوں کہ جو بھی سورتیں آپ نماز میں پڑھتے ہیں, جو بھی یاد ہیں آپ کو, کم سے کم اس کا ترجمہ خود کسی کتاب کسی تفسیر سے دیکھ لیں, یا کسی عالم سے کہہ دیں کہ بھائی مولانا صاحب یہ جو ہے مجھے اس کا ترجمہ جو ہے یا خلاصہ تھوڑا سا بیان کر دیجئے, میں اس کو نماز میں پڑھتا ہوں, تاکہ مجھے یہ تو معلوم رہے کہ میرا خدا میرا اللہ مجھ سے کیا کہہ رہا ہے. بھائی قرآن ایک میسج ہے, ایک پیغام ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ نے اس کی تلاوت کر لیا بس ختم. تلاوت کرنے سے یقیناً آپ کو ثواب ملے گا, لیکن قرآن کے نزول کا مقصد صرف تلاوت نہیں ہے, بلکہ قرآن کے نزول کا مقصد ہے اس پر عمل کرنا ہے. تعلیم ہو رہی ہے بھائی, تعلیم جماعت میں ہوتی ہے. اس کا مقصد تھوڑی نہ ہوتا کہ بس خالی سن لیا جائے اس کو نکال دیا جائے. فضائل عمل کی تعلیم ہوتی ہے. فضائل عمل کی تعلیم کا مقصد یہ ہے کہ بھائی اس کو سنو اور سن کر اس پر عمل کرنے کی کوشش کرو. یہ نہیں کہ کھانا پوری ہو گئی سن لیا, نہیں, بلکہ مقصد یہ ہے کہ اس کو سننا ہے اور سن کر اس پر عمل کرنا ہے. ایسے ہی قرآن کریم کا مقصد یہ نہیں کہ اس کی خالی تلاوت کر لی جائے. تلاوت تو ہے, لیکن تلاوت کے ساتھ ساتھ اس کو سمجھنے کی بھی کوشش کریں, اور یہ طے کریں کہ انشاءاللہ میں قرآن کریم کو سمجھوں گا اور اس کے لیے وقت نکالوں گا. جتنا بھی وقت میرے پاس ہوگا قرآن کریم کو سمجھنے کے لیے, میں اس کو سمجھنے کے لیے زیادہ سے زیادہ وقت نکالوں گا. پھر آپ دیکھیں دوستو قرآن کریم کا مزہ. جب تک قرآن کریم کو سمجھیں گے نہیں نا, اس وقت تک قرآن کریم کی تلاوت کا اور قرآن کریم کو سننے کا جو لطف آئے گا, وہ لطف حقیقت نہیں مل سکتا, حقیقت میں نہیں مل سکتا آپ کو. جب آپ سمجھ لیں گے اور یہ تصور کر کے پڑھیں گے کہ واقعتاً میرے رب نے مجھ سے کیا کہا ہے, اس میں میرے اللہ نے مجھ سے کیا مطالبہ کیا ہے, تو اس وقت ہم کو قرآن پڑھنے کا جو مزہ آئے گا, اس مزے کو آپ میں بیان نہیں کر سکتا. میں قرآن پڑھتا ہوں نا, اور جب دیکھتا ہوں کہ مطلب اللہ رب العزت نے اس میں کافروں کے لیے یہ وعیدیں رکھی ہیں اور مسلمانوں کے لیے اللہ رب العزت نے یہ وعدے کیے ہیں, تو واقعتاً طبیعت بہت خوش ہوتی ہے. نماز کے اندر دل لگتا ہے اور قرآن کریم کی تلاوت کے اندر اس آیت کو پڑھنے کے اندر لطف آتا ہے. اس لیے دوستو قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کریں.
اور ایک بات یہ کہ دیکھیے رمضان